ख़राब स्पार्क प्लग कैसे पता लगाया जाए। इरेडियम स्पार्क प्लग पर एक बेहतरीन रिव्यू, जो मैं आपको एक पुराना स्पार्क प्लग जो ख़राब हो चुका है उसकी निशानदेही करूंगा इस रिव्यू में, और आपको बताऊंगा कि इरेडियम स्पार्क प्लग जो कि मैंने पहले भी बहुत सारे स्पार्क प्लग्स एनजी के, डेंसो, लेज़र इरेडियम, इरेडियम और सिंपल हेड स्पार्क प्लग पर रिव्यू दिया था। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो भी आप एंड तक मुकम्मल देखेंगे। मेरी तमाम इंटरेस्टिंग वीडियोस आप लोगों के लिए बहुत ज़बरदस्त पहले भी रही है। आप लोगों की दिलचस्पी, आप लोगों के बहुत ज़बरदस्त कमेंट्स मुझे मौसूल हुए हैं। अगर आप मेरे चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं और ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है और ये इंटरेस्टिंग नॉलेज जो आपको मैं मुकम्मल एंड तक इस रिव्यू में बताऊंगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन के बटन को लाजमी प्रेस कर दें। इस वक्त जो आप मेरे हाथ में स्पार्क प्लग देख सकते हैं, ये है इरेडियम स्पार्क प्लग। ये पिन और हेड का जो दरमियान हिस्सा होता है, ये पिन आपको नज़र आ रही है। एक दफ़ा मैं आपको पुराना दिखा रहा हूँ जो इंजन से निकाला हुआ है। अब मैं आपको नया इरेडियम स्पार्क प्लग दिखा रहा हूँ। आप इस हेड को, इसकी हेड के साथ जो पिन है, आप इसको देखें और दोनों को अब मैं करीब करके आपको दिखा दूँ। मैं जूम करके दोनों को मुकम्मल दिखा दूँ। ये इसकी पिन है और ये इसकी पिन है। ठीक है, दोनों की पिन में कितना फ़र्क है। यानी कि अगर आपका इरेडियम स्पार्क प्लग, अब जितनी भी EFI गाड़ियां हैं उन सब में इरेडियम स्पार्क प्लग लगा होता है, और सिंपल हेड जो अब मैं समझता हूं कि जो मैंने पिछली रिव्यू में प्लेटिनम इरेडियम के ऊपर आप लोगों को रेकमेंड किया, अपनी ऑल्टो, कोरे, मेहरान, हाईरूफ और जितनी भी कार्बोरेटर इंजन वाली गाड़ी है वो सपोर्टेड है। और इरेडियम स्पार्क प्लग EFI और लेज़र इरेडियम और डेंसो इरेडियम जो है वो हाइब्रिड गाड़ियों के अंदर लगी हुई इंजन में कंपनी की तरफ से आती है। उसके बाद अगर आप इसको सिंपल स्पार्क प्लग लगा देते हैं तो वो गाड़ी के साथ पूरी तरह ज़्यादती है। आप अपनी गाड़ी की फ्यूल एवरेज खुद अपने हाथ से ख़राब कर देंगे सस्ते स्पार्क प्लग लगाकर, चाहे वो ब्रांडेड हो सिंपल हेड वाला, चाहे वो आप अनब्रांड लगाएं। जिस गाड़ी में उसके करंट के मुताबिक उसको स्पार्क प्लग दिया गया है, एज इट इज़ उसका स्पार्क प्लग, उसकी अहम ज़रूरत वही स्पार्क प्लग है। तो ये स्पार्क प्लग पहले तो मैं आपको करीब से भी दिखा दूं। ये देखें इसकी पिन, ये मैं आपको दोनों स्पार्क प्लग का पिन दिखा दूं। एक ये, एक ये, कितना फ़र्क है इन दोनों के पिन में, बहुत नुमाया फ़र्क है। एक स्पार्क प्लग का पिन आप देख सकते हैं काफ़ी उठा है, और एक स्पार्क प्लग का पिन बहुत अंदर तक जा चुका है। इसका मतलब है कि जब इरेडियम का स्पार्क प्लग पिन बहुत ज़्यादा कट जाए तो वो इस तरह से इसका जो पिन लेवल है वो डाउन हो जाता है। तो अगर आप अपनी गाड़ी के स्पार्क प्लग को निकालते हैं तो इस स्पार्क प्लग को, तो आपको पता है पिछले रिव्यू में भी मैंने आपको बताया कि इसको गेज की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती है। एज इट इज़ आप कंपनी हैंड से इरेडियम, प्लेटिनम इरेडियम या डेंसो या लेज़र इरेडियम, जो भी आपकी गाड़ी के अंदर स्पार्क प्लग हाइब्रिड में EFI में लगा हुआ है, एज इट इज़ उसको, और दो ब्रांडेड जो कंपनी है डेंसो और NG के, उसके अलावा किसी नई कंपनी जो कि लोकल मार्केट में आ चुकी है उसके स्पार्क प्लग को यूज़ ना करें। उसके करंट, उसकी बिल्ड क्वालिटी में बहुत फ़र्क है डेंसो और इरेडियम से। ये स्पार्क प्लग आपको दिखाने का मकसद था कि ये इसका हेड पिन जब बहुत ज़्यादा कट जाता है तो ये बहुत ज़्यादा डाउन हो जाता है इसका लेवल, और इससे गाड़ी फिर स्पार्क कम देती है। गाड़ी की पेट्रोल एवरेज जो है वो बहुत ज़्यादा लगनी शुरू हो जाती है, गाड़ी जिरिक करती है। अच्छा, दूसरी बात मैं आपको इस वीडियो में बता दूं, बहुत इंपॉर्टेंट, गाड़ी झटका लेती है क्योंकि गाड़ी की पिन जो उसके स्पार्क से दूर हो जाती है, बाकी तीन के सही हैं, एक के बहुत कमज़ोर हो गई है, तो कोई दूसरे या तीसरे गियर पे, क्योंकि पहला तो सिर्फ गाड़ी उठाने के लिए होता है, दूसरे, तीसरे और चौथे पे आपको जो है ना वो झटका महसूस होगा, क्योंकि करंट जो है वो बहुत दूर होके मिलेगा, या करंट का जो पावर है पिन कट जाने के बाद जो उसकी जो एक थिक करंट होती है, जिसको ब्लू करंट कहते हैं, पावरफुल करंट कहते हैं, लंबा करंट कहते हैं, वो करंट बहुत छोटा हो जाता है। तो वक्त के साथ साथ स्पार्क प्लग जो है, स्पार्क प्लग बिल्कुल ख़राब नहीं होता कि वो बिल्कुल अपना काम बंद कर दें, वो वक्त के साथ साथ वीक होता जाता है, और वीक होने के साथ साथ गाड़ी जो करंट, उसका जो कॉइल होता है, तकरीबन हाइब्रिड गाड़ियों में, EFI गाड़ियों में प्लग कॉइल आया हुआ है, यानी कि उसके स्पार्क प्लग में उसका कॉइल लगा हुआ है। वो कॉइल का जो करंट है वो प्रॉपर तरीके से इंजन के पिस्टन को स्पार्क नहीं करता, जिसकी वजह से गाड़ी का कोई एक प्लग भी अगर कमज़ोर होगा, यानी कि उसका हेड लेवल पिन से दूर हो जाएगा, पिन कट जाएगी, करंट उसका स्पार्क इंजन को उस तरह से नहीं मिलेगा जो इंजन को चाहिए, तो गाड़ी झटका लेगी,
گاڑی گھٹے گی اور گاڑی کی پیٹرول ایوریج میں بہت واضح فرق آئے گا، یعنی کہ 14-15 دینے والی 10-12 پہ آ جائے گی۔ اور آپ کی گاڑی جو پرفارمنس دیتی ہے پک شوٹ میں، اگر کوئی 4 میں سے ایکولی 3 میں سے، کچھ گاڑیوں میں 3 اسپارک پلگ ہیں، کچھ گاڑیوں میں 4 اسپارک پلگ ہیں، کوئی ایک اسپارک پلگ ویک ہو جاتا ہے تو گاڑی کی پک شوٹ، گاڑی کی جو اوریجنل نیچرل پرفارمنس ہے اس کو اس طرح سے نہیں ملتی جو اس کو ملنی چاہیے۔ تو یہ اسپارک پلگ جو میں نے آپ کو دکھایا، اس کا مقصد یہی تھا آپ لوگوں کو نالج دینا کہ ایریڈیم اسپارک پلگ کا جب وقت پورا ہو جاتا ہے، اس کی ایج ڈیوریشن جو اس کا مکمل تقریباً یہ 50,000 کلومیٹر پہ میں سمجھتا ہوں چینج کر لینی چاہیے، پر جب بھی آپ اپنی گاڑی کی ٹیپٹ کو سیٹ کروائیں تو اپنی اسپارک پلگ کو نکال کے دیکھیں کہ چاروں کے پن ایکول ہے یا گیج چاروں کے ایکول ہے۔ اس سے گاڑی کی پیٹرول ایوریج، گاڑی کی انجن پرفارمنس پہ بہت زیادہ فرق پڑتا ہے۔ اور جھٹکے لینے کا جو بہت زیادہ مسئلہ مجھے لوگوں کے کمنٹ سے موصول ہو رہا ہے، اس کی ایک سب سے بڑی وجہ اسپارک پلگ کو پراپر طریقے سے گیپ گیج نہیں کرنا، اور چاروں ایکول اسپارک پلگ ایک جیسے نہیں ہوتے ہیں۔ دوسری بات یہ، دونوں ہی برانڈڈ کمپنی ہے، این جی کے اور ڈینسو۔ اگر آپ 2 پلگ اپنی گاڑی میں ڈینسو لگا دیں گے اور 2 پلگ این جی کے لگا دیں گے تو بھی گاڑی کی انجن پرفارمنس کو اس طرح سے اسپارک پراپر نہیں ملے گا۔ میں بھی ہو سکتا ہے 2 اسپارک پلگ بہت زیادہ اچھی کنڈیشن کے ہوں اور 2 اسپارک پلگ بہت زیادہ ویک کنڈیشن کے ہوں، تو بظاہر کبھی کبھار پن اس کے اتنے زیادہ ڈاؤن نہ بھی ہوں تو بھی گاڑی جو ہے اسپارک پلگ سے ویک ہو جاتی ہے، کیونکہ اس کا ایج ایک ڈیوریشن ہے 50,000 کلومیٹر، 40,000 کلومیٹر، اور پلگ کی کنڈیشن پہ بھی ہے۔ تقریباً جو ہم اپنی گاڑی سے کبھی کبھار کوئی ایک اسپارک پلگ شارٹ ہو جاتا ہے تو وہ پسٹن جو ہے مسنگ کرتا ہے، ہم اس میں کوئی بھی رکھا ہوا اپنے پاس پرانا اسپارک پلگ ڈال کے چلاتے ہیں تو وہ پھر ایکول نہیں ہوتا۔ آپ نے ایک بات سنی ہوگی، جب بھی آپ کسی میکینک کے پاس جائیں گے یا کسی انجن والے سے سامان لینے جائیں گے تو وہ ایک ہی بات کہتا ہے، چاہے آپ کرنٹ کوائل لیں، چاہے آپ اسپارک پلگ وائر لیں، چاہے آپ اسپارک پلگ لیں یا انجیکٹرز لیں، وہ یہی کہتا ہے کہ پورا سیٹ ڈالو۔ سیٹ ڈالنے کا ان کا مین مقصد یہی ہوتا ہے کہ چاروں جو فائرنگ آرڈر ہے اسپارک کے، اسپارک کرنٹ کے یا انجیکٹر کے جو اسپرے شاور ہوتے ہیں پیٹرول کے، یا چاہے وہ کوائل کرنٹ کو اگر آپ کو کہتے ہیں کہ پورا مکمل سیٹ ڈالیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک کوائل جو کمپلیٹ 3 کا 4 کے حصوں میں آتا ہے یا سنگل کوائل اگر آپ اپنی گاڑی کے لیتے ہیں تو اس کا مین مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ اس کے کرنٹ کو پراپر طریقے سے ایک سیٹ کے مطابق چاروں ایکول ہوں گے۔ پھر وہ گاڑی میں اگر انجن ایگنیشن کوائل ویک ہو جائے تو وہ آپ بالکل نیو ہی ڈالیں، استعمال شدہ نہ ڈالیں، انجن سے نکال کے نہ ڈالیں، کیونکہ وہ پہلے بھی کس صورت میں کس حالت میں کتنا چلا ہوگا، اس کی اب کرنٹ کوالٹی جو A1 ہونی چاہیے وہ ویسی نہیں ہوگی۔ تو یہ امید کرتا ہوں کہ ریویو آپ کے لیے بہت زبردست رہا، اور یہ نالج ویڈیو آپ کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ آپ اپنی گاڑی کے جو جھٹکے کا جو مسئلہ ہے، گاڑی اگر آپ کی گاڑی جھٹکا دیتی ہے تو سب سے پہلے آپ اپنی گاڑی کے چاروں اسپارک پلگ 3 اسپارک پلگ کو نکال کر دیکھیں، اس کے پراپر گیپ گیج کو سیٹ کریں اور اس کے پن ہیڈ لیول کو بھی چیک کریں، اور برانڈ بھی دیکھیں کہ اگر آپ نے 4 اسپارک پلگ ڈالا ہے تو وہ چاروں این جی کے ہے، چاروں ڈینسو ہے، یا جو بھی آپ نے برانڈ کی کمپنی کا اسپارک پلگ ڈالا ہے۔ اگر 2 ایک برانڈ کے ہوں گے، 2 ایک برانڈ کے ہوں گے، 4 میں سے 3 ایک برانڈ کے ہوں گے، ایک جو ہے وہ کوئی دوسری برانڈ کا ہوگا، تو آپ کی گاڑی کا جو کرنٹ اسپارک پلگ ہے وہ ایکول نہیں ہوگا، کیونکہ ہر برانڈ کی ایک اپنی بلڈ کوالٹی ہے، مٹیریل کوالٹی ہے، اس کی ایک اپنی پرفارمنس ہے یہ۔ تو میں نے اپنی گاڑی میں جب بھی ڈالا ہے، پہلے ڈینسو ڈالا تھا، اب این جی کے پلیٹینم ایریڈیم ڈال چکا ہوں، سمپل ہیڈ بھی میں اپنی اسپارک پلگ، اب جو میں ڈینسو ڈالوں گا تو وہ بھی اچھی پرفارمنس دیتا ہے، پر پورا سیٹ سے مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کی گاڑی 40,000 کلومیٹر چل گئی ہے، جب بھی آپ نے اسپارک پلگ لگایا تو اس کو نکال کے پھینک دیں اور پلیٹینم ایریڈیم ڈال دیں، سمپل ہیڈ ڈال دیں، جو بھی میکینک اگر آپ کو ریکمینڈ کرتا ہے، آپ کا بجٹ آپ کا ہے اسپارک پلگ EFI گاڑی میں ایریڈیم ڈالنے کا تو آپ ایریڈیم ڈال دیں، سمپل ہیڈ ڈالنا چاہتے ہیں تو سمپل ہیڈ ڈال دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی پریس کر دیں، آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے گی۔ اور آپ لوگوں کے لیے میں نے اپنے چینل پہ پلیٹینم ایریڈیم، لیزر ایریڈیم، سمپل ہیڈ، اسپارک پلگ گیپ گیج کرنا، اسپارک پلگ کلیننگ اور اسپارک پلگ کے ویک ہو جانے پہ اس کو چیک کرنا، اور نیو اسپارک پلگ کے اوپر ایک بہترین ریویوز آپ لوگوں کے لیے اپنے چینل پہ، میں نے اپنے چینل پہ اسپارک پلگ کے نام سے ایک پلے لسٹ بنا دی ہے، اس میں تمام جتنے اسپارک پلگس پہ میں آپ لوگوں کو ریویوز دے چکا ہوں اور دوں گا مزید
اس لسٹ میں آپ جا کے اپنی گاڑی کے اسپارک پلگ کے کرنٹ سے جو مسئلہ ہے، جو ہیڈ جو اس کی ریکمینڈڈ گاڑیوں میں لگایا جاتا ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی پریس کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو وقت بوقت ملتی رہے۔